मैं पिछली वीडियो से कंटिन्यू करते हुए बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाऊंगा कि चलें ठीक है, मान लेते हैं हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं। हमारे यहाँ एक्चुअल स्टेट सिस्टम जो है वो अभी तक काबिल अमल नहीं हुआ है। हमारे कानून अभी तक वही पुराने हैं, अंग्रेज़ के बादशाही दौर के। हमारे यहाँ अभी तक मिलिट्री सेटअप वही पुराना है। हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेटिक सिविल ब्यूरोक्रेटिक वही पुराना है कि जिसमें डंडे से हुकूमत जो है वो चलाई गई और आज दिन तक प्रोसीजर लॉ भी वही है। और इन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी जो है वो तकरीबन फॉर्मली राइट्स की बात करता है और बाकी सारी चीज़ें जो हैं राइट्स की इन्फोर्समेंट में जो इग्नोरेंस एंड वायोलेशन है उसके ऊपर खामोश है। कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ वायोलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स बाय द स्टेट अथॉरिटीज़ के ऊपर कोई सेपरेट से फॉर्मेशन ऑफ लॉ जो है उसकी बात ही नहीं करता है। और यही वजह है कि हमारे यहाँ बुनियादी हुकूक की अगर ख़िलाफ़ वर्जी स्टेट अथॉरिटीज़ करती हैं, पुलिस करती है, कोई ब्यूरोक्रेट करता है, कोई पब्लिक सर्वेंट करता है, तो हमारे यहाँ रेमेडी या तो प्रोसीजर लॉ के अंदर है। वो प्रोसीजर लॉ सारा सारा का सारा पुलिस के अपने हाथ में, उसको हैंडल करना, उसको एडमिनिस्टर करना पुलिस के अपने पास है। उसके ऊपर कोई इंडिपेंडेंट कमीशन हमारे यहाँ है ही नहीं, जिस तरह से यूरोप में है, पर्टिकुलरली ब्रिटिश में है इंडिपेंडेंट पुलिस कमीशन है। जिस तरह से हमारे यहाँ CPLC टाइप की एक फॉर्मेशन जो वो कराची में बनाई गई, लेकिन वो उस तरह से फाल नहीं है और उसके पास फर्दर इस तरह की कोई प्यूनेटिव जो है वो जुरिस्डिक्शन भी नहीं है। तो मान लेते हैं कि ठीक हो गया, फॉर द टाइम बीइंग एक पुलिस अफसर बड़ी कुर्बानियाँ दे के पुलिस अफसर बनता है और सर्विस को रिटेन करता है। वो सियासतदानों को भी खुश रखता है, राज़ी रखता है, अपनी पोस्टिंग भी सेव करता है, तो इस तरह से वो कंटिन्यू कर पाता है। हमारे आर्मी ऑफिसर्स भी एक टफ़ किस्म की ट्रेनिंग से गुज़र के और काफ़ी सारे अपने राइट्स जो हैं वो इग्नोर करके एक सर्विस करियर वो फॉलो करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है और मैंने देखा है, मेरा एक्सपीरियंस है कि जब कोई इनिशियल स्टेज में आर्मी ऑफिसर जो है वो इतनी टफ़ ट्रेनिंग एंड सारी चीज़ें करने के बाद पास आउट होके उसके बाद वो देखता है तो उसको अपने सिविल सेटअप में अपना वो रिस्पांस नज़र नहीं आता है। एग्रीड है। फिर वही आर्मी ऑफिसर जब ब्लू टेप या रेड टेप जो है वो रैंक्स तक पहुंचता है तो वो फिर ये रियलाइज़ करता है कि सिविल सेटअप उसके साथ ठीक नहीं चला है, तो वो सिविल सेटअप के साथ क्यों ठीक चले। मेरी एक ऑब्ज़र्वेशन है, मुख्तलिफ जो ऑफिसर्स हैं उनके साथ जो एक निजी गुफ्तगू या बातचीत या जो इनफॉर्मल जो है वो डिस्कशन है, माइट भी मैं उसके ऊपर जो है वो बेस करके ये बात कर रहा हूँ, शायद ऐसा ना भी हो, लेकिन सेकेंडली अगर इम्प्लाइडली देखा जाए, अमलन देखा जाए, तो ये चीज़ें हमें अपने पाकिस्तान के जो हो क्या अल्फाज एक तो कभी मिल नहीं पाते हैं कि सिनेरियो कह लें, उस सिनेरियो के अंदर हमें ये चीज़ें रिफ़्लेक्ट भी होती हैं। जैसे आजकल हम देख रहे हैं, आई एम शॉक्ड टू सी कि हमारे इंटेलिजेंस एजेंसी के नाम से न जाने कितने सोशल मीडिया के ऊपर पेजेस बने हुए हैं और लोग मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस लगा देते हैं। जो भीख मांगने वाले भिखारी हैं उनकी वीडियोस को पोर्ट्रेट किया जाता है जी कि ये मारखोर जो हमारा सिंबल है हमारे इंटेलिजेंस एजेंसी का, उसका बंदा है वो। इट्स अ पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग। ये मैं तो कहता हूँ इस पे बल्कि ISPR को आगे आना चाहिए और ये बताना चाहिए कि इट्स अ लिटिल पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग कि टैक्टिकल डिप्लॉयमेंट जो है एक इंटेलिजेंस ऑफिसर की या इंटेलिजेंस रैप की होती है, उसका एक ये हिस्सा है कि उसको इन्फॉर्मेशन गैदरिंग के लिए डिफरेंट डिमिनर्स जो है वो अडाप्ट करना पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि सारी की सारी हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी जो है वो उसका काम करने का तरीका यही है कि वो ये भिखारियों का रूप धार के और इस तरह से कोई इंटेलिजेंस गैदरिंग हमारे यहाँ होती है। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की प्रोफेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी है, लेकिन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का हुस्न और ख़ूबसूरती यही है कि उसको जितना सीक्रेट रखेंगे उतनी ही वो इंटेलिजेंस एजेंसी ज़्यादा इफ़ेक्टिव कंसीडर होगी दुनिया के अंदर। तो एक तो ये चीज़ है कि ये सोशल मीडिया के ऊपर जो ये पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम के स्टाइल पे जो है वो इन फेवर एंड अगेंस्ट जो हमारे यहाँ ये सोशल मीडिया कंटेंट है,
اس کو ہمیں لک آفٹر کرنا پڑے گا، اس کو کرٹیل کرنا پڑے گا، اس کو فلٹر کرنا پڑے گا، اس میں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا کہ یہ آپ کی محبت کا اظہار اپنی جگہ پہ، لیکن اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اس طرح کی جب چیزیں آئیں گی تو یہ پھر یہ جو احترام کرنے والی ڈاکٹرائنز ہیں یہ امپلیمنٹ نہیں ہو پائیں گی، کیونکہ انفارمڈ لوگ پھر اس کے اوپر سوال کریں گے۔ اسی طرح سے ہمارا جو پولیس ہے، اس پولیس کلچر کے اندر آج بھی جو ہے وہ جو کنونشنل طریقے ہیں پرانے وہ موجود ہیں۔ پولیس پولیٹیکل پرپسز کے لیے بے تحاشا بے دریغ استعمال ہوتی ہے، اور ہماری پولیس جو ہے وہ استعمال ہونے کو ویلکم کرتی ہے۔ اب اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ میں آبجیکٹیوز جو بھی ہوں، سروس ہو، پوسٹنگ ہو، پروموشن ہو، ایکس وائی زیڈ ہو، ڈسپلن ہو، جو بھی کہہ لیں اس کو، لیکن بہرحال چیزیں اپنے طور پہ ٹھیک نہیں ہیں۔ تو بینگ پیٹریوٹ پاکستانی سٹیزن، میرا بھی دل کرتا ہے کہ میرے ملک کی انٹیلیجنس ایجنسیز اتنی افیکٹو ہوں کہ پوری دنیا میں ٹاپ رینکنگ پہ ہوں۔ میرے ملک کی پولیسنگ اتنی اچھی ہو کہ لوگ ایگزامپلس دیں، لوگ تھیسس لکھیں اس کے اوپر۔ لیکن افسوس کے ساتھ یہ جو آؤٹ آف دی لا اینڈ آؤٹ آف دی جورسپروڈنس اینڈ آؤٹ آف دی اسٹیٹ پرنسپلس، یہ جو اس طرح کے اداروں کا احترام والی ڈاکٹرائن اگر انفلٹریٹ کروائی جائیں گی تو یہ ورکیبل نہیں ہوں گی۔ کیوں کہ ایک حد تک تو اس میں سے کوئی نہ کوئی آبجیکٹو نکالا جائے گا کہ جی پولیس والا تھا، اس کی وردی پہ ہاتھ ڈالا۔ بھی وردی پہ ہاتھ ڈالا ہے تو کیا ہو گیا؟ وردی پہ ہاتھ ڈالنے کے لیے ایک الگ سے سیپریٹ کوئی قانون موجود ہے کہ اگر کسی شہری نے مظاہرہ کرتے ہوئے، احتجاج کرنا سوشل کانٹریکٹ کے اندر ایک رائٹ ہے سٹیزن کا، وہ بالکل ڈیموکریٹک ایک نارمس کے اندر جو اگر فارمڈ ایک اسٹیٹ ہے تو اس کے اندر ایجیٹیٹ کرنا، مظاہرہ کرنا اس کا جو ہے وہ فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ اور اگر اس دوران کسی وہ پولیس والے کی وردی کے اوپر اس نے ہاتھ ڈال لیا تو کوئی ایسا بڑا گناہ نہیں کیا کہ معاذ اللہ اس نے کوئی کفر کر لیا ہے۔ وہ پولیس والا ایک پبلک سرونٹ ہے اور وہ وہاں پہ اپنی سروسز دے رہا ہے، اور اس کو یہ چیز ملحوظ خاطر رکھنا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر جو رائٹس ہیں سٹیزن کے، ان کے ساتھ مجھے چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی ہے، اس کو ڈنڈا مارنے کا کوئی حق نہیں ہے، اس کو گھسیٹنے کا شہری کو بھی کوئی حق نہیں ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ پولیس والا شہری کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹ لے، پولیس والا شہری کو جو ہے وہ کپڑوں سے گریبان سے پکڑ کے گھسیٹ لے، پولیس والا ایک ڈاکٹر کو چاہے تو گلی میں کھڑا کر کے جو ہے وہ ذلیل اور بے عزت کر دے، اس کا کوئی رائٹ نہیں ہے۔ جو کانسٹیٹیوشن پرووائڈ کرتا وہ رائٹ کوئی رائٹ نہیں ہے۔ لیکن ایک پولیس والے کی وردی کے اوپر کسی نے اگر ہاتھ ڈال لیا تو وہ اس کی وردی پہ ہاتھ ڈال دیا گیا۔ یہ اس طرح کی باتیں یہ سب کی سب سیلف میڈ اور بالکل اپنی جو ہے وہ ان لافل جو ہے وہ مائٹ جو ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ہمارے ذہنوں میں اور دماغوں میں ڈالی جا رہی ہیں اور ڈالی گئی ہیں۔ ہمیں ان کو اپنے دماغ اور ذہنوں میں سے نکالنا ہوگا۔ ہمیں ڈیمانڈ کرنا ہوا کہ ایکچولی جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں ان کو ہمیں پروٹیکٹ کر کے دیں، اور جب آپ وہ رائٹس پروٹیکٹ کریں گے تو ہم شہری بذات خود دل سے آپ کے لیے دعا کریں گے، اور ہمارے پبلک سرونٹ کے لیے ایک عزت ہوگی ہمارے دل کے اندر۔ آپ نے دیکھا ہے کہ جب فلڈس کے اندر اور اس طرح کی جو ناگہانی صورتحال ہے اس کے اندر جب فوج اترتی ہے اور فوج اتنے اس طرح کے جو کام سر انجام دیتی ہے تو لوگوں کے دل میں آلریڈی ایک محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو اس لیے یہ زبردستی جو انسٹیٹیوشنس ہیں، میں پرٹیکولرلی آئی ول نیم دیم، ہماری پولیسنگ یا ہماری آرمی ہے، جو ہماری یونیفارمڈ انسٹیٹیوشنس ہیں، ان کو اپنا آپ کو ایک رول ماڈل کے طور پہ پیش کرنا ہوگا سٹیزنز کے سامنے، اور اس کے بعد پھر جو آپ توقع کر رہے ہو احترام تو اس کو آپ نہ مانیں، اس کو آپ احترام کی ڈیمانڈ نہ کریں۔ ایک جو محبت ہے، ایک جو کیئر ہے، ایک جو لک آفٹر ہے سٹیزن کی طرف سے، وہ آپ کو امپلائڈلی خود بخود ملے گی۔ تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، سٹیزن اٹ سیلف ٹھیک ہو جائیں گے۔ بگاڑ ادھر نہیں ہے، تھوڑی سی چیزیں کنونشنل اس طرف چل رہی ہیں، ان کو ہمیں اپڈیٹ کرنا، ان کو ہمیں تھوڑا سا ماڈرنائز کرنا ہے، اور ہمیں انٹرنیشنل جو نارمس ہیں وہ ہمیں اڈاپٹ کرنا ہوں گے، تو خود بخود چیزیں سیدھی ہو جائیں گی۔ آپ کو زبردستی احترام کروانے کی ضرورت پیش
نہیں آئے گی۔ میں اس وقت مجھ سے جو نیکسٹ ریزیڈنٹ ہے اس کی کھڑکی صرف 50 فٹ کے فاصلے پہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میں آہستہ بات کر رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ میری زیادہ آواز